سے محبت کا تقاضا ہے، حضور کی اطاعت کرنے کے بھی اللہ توفیق نصیب فرما دے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، سب کے لیے رحمت بن کے آئے۔ حضور آئے تو کیا کیا ساتھ لے کے آئے ہیں، حضور آئے تو کیا کیا ساتھ لے کے آئے ہیں، اخوت، علم، حکمت، عادلیت لے کے آئے ہیں۔ کہا صدیق نے میری صداقت ان کا صدقہ ہے، عمر ہے ان کے شاہد وہ عدالت لے کے آئے ہیں۔ کہا عثمان نے میری سخاوت ان کا صدقہ ہے، علی دے گے شہادت وہ شجاعت لے کے آئے ہیں۔ خدا نے خود ان کو رحمت للعالمین فرمایا، خدا نے خود ان کو رحمت للعالمین فرمایا۔ اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، وہ رحمت ہی رحمت لے کے آئے ہیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں کسی شاعر نے زمین اور آسمان کا مکالمے کا نقشہ یوں کھینچا ہے، فلک بولا کہ مجھ پر ملائے، فلک بولا کہ ستاروں سے مزین میرا سینہ ہے، فلک بولا کہ ستاروں سے مزین میرا سینہ ہے، زمین بولی کہ مجھ پہ طور ہے، مکہ مدینہ ہے، فلک بولا کہ مجھ پہ ملائک با صفا ہوں گے، زمین بولی کہ مجھ پہ انبیاء اور اولیاء ہوں گے، فلک بولا کہ ستاروں سے مزین میرا سینہ ہے، زمین بولی کہ مجھ پہ دور ہے مکہ مدینہ ہے، فلک بولا کہ میرے ابر سے بادل برستا ہے، زمین بولی کہ تو بھی تو قربت محمد کو ترستا ہے، فلک بولا کہ مجھ پہ شاہ لولا کا آیا تھا، فلک بولا کہ مجھ پہ شاہ لولا کا آیا تھا، زمین بولی کہ اول قدم اس نے مجھ پہ جما دیا تھا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں ہر چیز فدا ہے، ہر چیز فدا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں سابق ہندو ہے جس کو دلو رام کوسری کا نام اس کا ہے، وہ جب مسلمان ہوا نبی کی مدحت میں، نبی کی ثنا میں اپنی زبان کو یوں کھولتا ہے، عظیم الشان ہے شان محمد، عظیم الشان ہے شان محمد، خدا ہے مرتبہ دان محمد، کتب خانے کی یہ منسوخ سارے، کتاب حق ہے قرآن محمد، فرشتے بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم ہیں، فرشتے بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم ہیں، غلامان غلامان محمد، نبی کا نطق ہے نطق الہی، نبی کا نطق ہے نطق الہی، کلام حق ہے فرمان محمد، ابو بکر عمر عثمان علی یہ چاروں ہیں یاران محمد، شریعت طریقت اور حقیقت یہ تینوں ہیں کنیزان محمد، علی و فاطمہ شبیر و شبر بسا ہے ان سے گلستان محمد۔ حضرت یاحیی مصر آپ کی نظر کر رہا ہوں، بتاؤں کوثری کیسا شکر اپنا، بتاؤں کوثری کیسا شکر اپنا، میں ہوں ہر دم ثنا خان محمد۔ آخری آپ کے سامنے کلام پڑھ رہا ہوں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہر جگہ پہ ہے، سب سے اعلیٰ و بالا ہمارا نبی ہے۔ آجا مومن دیکھ ذرا، ہر سمت فضا میں نبی نبی، ہر آجا مومن دیکھ ذرا، ہر سمت فضا میں نبی نبی، لو الف سے انسان نبی، با سے کامل قرآن نبی، تا سے تطہیر کی جان نبی، سا سے ثقلین کی شان نبی، ہر مخفی بات کا راز نبی، جیم سے جواد نبی، ہا سے حق کی تصویر نبی، خا سے ختم الرسل نبی، خالق کا شاہکار نبی، دال سے در یتیم نبی، زال سے ذخیرہ و منبع حسنات نبی، را سے رہبر ہر حال نبی، زا سے زاہد بھی نبی، پیکر حسن و جمال نبی، میرا سین سے صافی بھی نبی، سچا سچا کافی بھی نبی، شین سے شافی بھی نبی، ساد سے صادق ستر نبی، ساد سے زامن فکر نبی، ساد سے زامن فکر نبی، تا سے طرفین میں نور نبی، زا سے پر نور ظہور نبی، رتبے میں رب کے بات نبی، عین سے عین الحق نبی، غین سے ہے غنی بھی نبی، فا سے فضل ربی ہے نبی، فا سے فضل ربی ہے نبی، میرا کاف سے قبلہ نبی نبی، کاف سے کعبہ نبی نبی، کر لام سے پوچھو کیا ہے نبی، کر لام سے پوچھو کیا ہے نبی، لو لام کی پاک فضا ہے نبی،
سچے پاسے درخشاں غبار واسطا نور حق کا مینارہ ہمارا نبی نور حق کا مینارہ ہمارا نبی جن کے جنوں سے شمس و قمر ہے فجل وہ حسین خوبتر ہے ہمارا نبی ہاں وہ حسین خوبتر ہے ہمارا نبی رب کا محبوب ہے رب کا پیارا نبی سب سے پیارا نبی ہے ہمارا نبی بھولی بھٹکی ہوئی ساری مخلوق کو جس نے آگے سنوارا ہمارا نبی پتھروں جب سے کلمہ ہے پڑھنا تمہیں پتھروں جب سے کلمہ ہے پڑھنا تمہیں جب کرے گا اشارہ ہمارا نبی ہے نبوت کے تارے تو سارے نبی ہے نبوت کے تارے تو سارے نبی ہے نبوت کے تارے تو سارے نبی چاند سارے کا سارا ہمارا نبی وہ کرم ہی کرم وہ ہے رب کی عطا عاشقوں کا سہارا ہمارا نبی اب بھی جنت میں آرام فرما ہے وہ کیا حسین ہے نظارہ ہمارا نبی جس کو زینب رقیہ عطا ہو گئی جس کو زینب رقیہ عطا ہو گئی با گیا حسین زہرا ہمارا نبی بات ختم کرنے چلا ہوں کوئی نبی نہ قیامت تلک آئے گا کوئی نبی نہ قیامت تلک آئے گا اب قیامت تلک ہے ہمارا نبی ان کی جائے لیاقت ان کی جاگیر ہے سارا جہاں اے لیاقت ان کی جاگیر ہے سارا جہاں ہر جہاں کے لیے ہے ہمارا نبی حضرت مولانا قاسم گجر صاحب بڑا ایک طویل سفر کر کے ہمارے پاس تشریف لائے ہم ان کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں اور حضرت کی آج ہی ایک ان کو صدمہ پہنچا ہے ان کی جو چاچی جان تھی وہ اس دنیا اس پانی سے پوچھ کر گئی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اللہ پاک ان کے درجات کو بلند فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت سمیت تمام لواحقین کو صبر جمیل نصیب فرمائے ہم ان کے دکھ اور غم کے اندر انشاءاللہ برابر کے شریک ہیں اور ان کے لیے دعا گو ہیں اللہ پاک ان کو علوِ درجات نصیب فرمائے اب میں آپ حضرات کے سامنے چھوٹا سا بچہ ہے یہ آپ کے سامنے چند نعتیہ اشعار پیش کر رہا ہے سلام